बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। ये जो आज मेरे पास एक किताब है वो लिखी है रेशमा सापरे ने, और इसके जो इलस्ट्रेशंस हैं मज़े के, इसकी जो तस्वीरें हैं वो बनाई है, किसने बनाई है भाई? जेम रॉबिन्सन ने। अच्छा, और ये इस किताब का नाम है द अनफॉर्चुनेट टेल ऑफ कछवा द टॉर्टोइज। अनफॉर्चुनेट से तो मुझे लग रहा है कि ये ज़रा कुछ गमगीन सी कहानी है, कोई ट्रेजेडी है गालिबन, लेकिन पढ़ते हैं देखते हैं कि क्या होता है। तो इसमें लिखा है कि बहुत पुरानी बात है, हिमालय जो पहाड़ है ना, हिमालय, तो उसके नीचे बिल्कुल एक झील थी, बड़ी खूबसूरत झील थी, और वहाँ पर कछुए भी रहते थे, दूसरे जानवर भी रहते थे, इंसान भी रहते थे उस गांव में। और उस रोज़, जिस रोज़ की ये कहानी है, तो क्या हुआ कि बहुत सारे छोटे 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 कछुए जमा थे, जो एक बहुत बूढ़ा गांव में जो एक कछुआ था, वो उन्हें कहानी सुनाने वाला था। तो उस कछुए का नाम था चकवा। ठीक है, मैं आपको तस्वीर दिखाती हूँ। ये देखिए, उसके हाथ में लाठी भी है और वो लाठी टेकता हुआ आया है इन सब बच्चों को कहानी सुनाने, जैसे मैं आपको कहानी सुना रही हूँ। तो चकवा ने इन सब बच्चों से कहा कि बच्चों, ये बहुत पुरानी कहानी है, और इससे पहले मैं तुम्हारे माँ बाप को, तुम्हारे दादी दादा, नानी नाना को, उनके परदादा नानियों को, सबको सबको मसलन कई नस्लों को मैं ये कहानी सुना चुका हूँ। ठीक है, इसको गौर से सुनना, ये बहुत एक अहम कहानी है, और मैं चाहता हूँ कि अगर मैं रहूँ ना रहूँ, लेकिन तुम भी ये कहानी आने वाली नस्लों को सुनाते रहना। ठीक है, ये देखिए क्लोज़अप भी है अब ये चकवा का। ये चकवा मियाँ हैं। अच्छा, तो ये बड़े मियाँ, तो उन्होंने बताया कि बहुत ज़माने की बात है कि यहाँ पर इसी झील के किनारे जो आज भी गांव है, उस वक्त भी गांव था, और बहुत सारे वहाँ पर लोग भी, बहुत सारे तो नहीं, थोड़े से गालिबन थे लोग, लेकिन जानवर थे बहुत सारे, और कछुए भी रहते थे। मगर उन कछुओं को बड़ा डर लगता था, इसलिए कि जो वहाँ बाकी जानवर थे, मसलन परिंदे भी थे और सांप थे और इंसान भी जो थे, तो उनके साथ अच्छा सलूक नहीं करते थे, अच्छा बर्ताव नहीं करते थे, लड़ते रहते थे, और जो कछुए थे वो बड़े खौफजदा सहमे सहमे से रहते थे। ठीक है, और उनको मतलब दूसरों के साथ वो उलझना नहीं चाहते थे। लेकिन एक दिन क्या हुआ, एक कछुआ वहाँ पर झील में तैरने के बाद, नहाने के बाद, वो खुश्की पर आके और अपने आप को सुखाने लग गया। धूप थी अच्छी, तो वो वहाँ बैठा हुआ था। इतनी देर में उड़ती उड़ती आई दो ये जो जंगली बतखें होती हैं ना, वो आई कहीं से, और उन्होंने आकर और उससे बात करनी चाहिए। ये देखिए, ये जंगली बतखें, और उन्होंने कहा कि भाई कछुए मियाँ, तुम्हारा नाम बताओ, और जो भी कुछ उससे दोस्ती करना चाहिए। लेकिन कछुए ने उनको घास नहीं डाली, कछुआ कुछ नहीं बोला, वो अपना लिए दिए रहा, और जनाब वो जो बतखें थी वो नहा वहा के और वो भी उड़कर चली गई। अब ये होता रहा, रोज़ाना बतखें आती और कछुआ भी वहाँ मौजूद होता, और फिर क्या हुआ कि आहिस्ता आहिस्ता उनकी सबकी दोस्ती हो गई, तीनों की। तो वो छपाक छपाक पानी में नहाते, धोते, गाते, तैरते, खेलते। ठीक है। अच्छा, जब वो चली जाती तो फिर तो कछुआ जो है वो उदास भी हो जाता था उनके जाने से, इसलिए कि वो फिर अपने दोस्तों को मिस करता था ना, रोज़ाना इंतज़ार करता था। अच्छा, एक दिन क्या हुआ कि जंगली बतखों ने कछुए से कहा कि तुम यहाँ रहने की बजाय तुम हमारे साथ ऊपर पहाड़ पर, हम जिस गार में रहते हैं, वहाँ क्यों नहीं चलते हमारे साथ?
تو اتنا خوبصورت وہاں سے منظر سارا نظر آتا ہے. اور تمہیں پتہ ہے جب سورج غروب ہوتا ہے یا صبح جب طلوع ہوتا ہے تو اس کی جو روشنی پھیلتی ہے، آہا ہا، ہمارے غار کے اندر کیا خوبصورت منظر ہے وہ. اور چاند کی چاندنی وہ بھی وہاں سے اوپر سے بہت خوبصورت لگتی ہے. تو تم ہمارے ساتھ چلو. کچھوا پہلے تو بڑا وہ ایکسائٹڈ تھا کہ ہاں یہ تو بڑی مزے کی بات ہے، لیکن پھر اس نے کچھ سوچ کر اور بطخوں سے کہا کہ مگر دیکھو میرے تو پر نہیں ہیں، میں تو اڑ نہیں سکتا، تو میں کیسے چلوں گا؟ اتنی اونچائی پہ تو میں چڑھ بھی نہیں سکتا. تو جو وہ جنگلی بطخیں تھیں نا، ان دونوں نے آپس میں کچھ خسر بسر کی اور ایک منصوبہ بنایا، پلان بنایا. اور انہوں نے کہا کہ دیکھو ہم نے اس کا حل تلاش کر لیا ہے. کچھوا بہت وہ بھی خوش ہوا، ایکسائٹڈ تھا، کہنے لگا اچھا وہ کیا، مجھے بھی بتاؤ. تو وہ کہنے لگی کہ دیکھو ہم ایک مضبوط سی ایک ٹہنی کسی درخت کی، کوئی لکڑی جو بھی مل جائے وہ ہم ابھی تلاش کرتے ہیں، اور ہم دونوں جو ہیں ایک ایک سرا اس کا اپنی چونچ سے پکڑ لیں گے، اور تم درمیان میں اپنے منہ سے اس کو پکڑنا، لٹک جانا، اور ہم تمہیں لے کر اڑ جائیں گے. تو کچھوا کہنے لگا کہ ٹھیک ہے. تو وہ بہت خوش ہوا، کہنے لگا ہاں میری بھی سمجھ میں آ رہا ہے، یہ تو ہو سکتا ہے. تو پھر بتاؤ کہ کب جانا ہے؟ تو دونوں بطخیں کہنے لگی ابھی، ابھی چلتے ہیں. اور انہوں نے ایک مضبوط سی ٹہنی لکڑی ڈھونڈی، اور انہوں نے یہ دیکھو، یہ دیکھ رہے ہیں؟ اچھا، لیکن چلنے سے پہلے انہوں نے ہاں ایک بات کہی تھی کہ جو بہت زیادہ اہم تھی. انہوں نے کچھوے سے کہا کہ دیکھو کچھوے میاں، جو بھی ہو جائے تم اپنا منہ نہیں کھولنا. آپ سمجھ رہے ہیں نا کیوں نہیں کھولنا؟ جب تک نہیں کھولنا جب ہم وہاں ہمارے گھر تک پہنچ نہیں جائیں، ٹھیک ہے؟ کچھوے نے کہا ہاں بالکل ٹھیک ہے، ایسا ہی ہوگا، میں اپنا منہ نہیں کھولوں گا. اب آپ یہ دیکھیے کہ یہ اڑ رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں ہوا میں اڑ رہے ہیں. اور جو گاؤں کے لوگ تھے تو ان کی بھی نظر پڑی، اور وہ دیکھا انہوں نے کہ یہ کیا عجیب سا منظر ہے کہ یہ تینوں جو ہیں وہ اڑتے چلے جا رہے ہیں. بلکہ وہ جو چھوٹے جو بچے کچھوے تھے نا، جو سن رہے تھے یہ کہانی چکوا کی، تو انہیں بھی یہ سوچ کے ذرا سی ہنسی آ گئی. یہ دیکھیے، انہوں نے بھی جب تصور کیا کہ اس طرح سے، تو انہیں بھی ہنسی آ گئی. اچھا، تو چکوا بولا کہ ایسا ہے کہ گاؤں کے جو لوگ تھے نا، انہوں نے بہت مذاق اڑایا. جب انہوں نے اوپر دیکھا تو انہوں نے کہا یہ دیکھو یہ کیا ہو رہا ہے، اور پتہ نہیں کیا برا بھلا کہا اور مذاق اڑایا اور سیٹیاں بجائیں، اور کچھ لوگوں نے تو ان پر پتھر بھی پھینکے. کتنی بری بات ہے. اب جناب کچھوے کو بڑا غصہ آیا، اور اس نے کچھ کہنے کو اپنا منہ کھولا. یہ دیکھو، یہ اس نے منہ جیسے ہی کھولا تو آپ کو پتہ ہے نا کیا ہوا ہوگا. بیچارہ کچھوا، اب بیچارہ یا بے وقوف یا جو بھی آپ کہہ لیں، لیکن وہ دھڑام سے اتنی اونچائی سے نیچے گر پڑا. اور یہ دیکھو کیا ہوا ہے نا، بڑی ٹریجک بات کہ اس کا جو شیل تھا، اس کا جو خول تھا، جو گھر جس کو وہ لے کر اپنی پیٹھ پہ پھرتا ہے، تو وہ تو دو ٹکڑے ہو گیا، وہ تو اڑ گیا، وہ تو ٹوٹ گیا. اور پھر میں نے اس کو پہن لیا ہے. یہ دیکھیے، یہ ہے نا. نہیں، مذاق کر رہی ہوں، یہ بالکل وہ والا نہیں ہے، نہ ہی یہ کچھوے کا شیل ہے. اچھا، تو بچوں پھر یہ ہوا کہ جو گاؤں والے تھے ان کو بہت افسوس ہوا،
اور ان کی سمجھ میں ایک بات یہ آ گئی کہ ہم نے یہ بہت برا کیا، ہمیں کسی کا مذاق اس طرح نہیں اڑانا چاہیے، ہمیں بغیر سوچے سمجھے کوئی بات نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ تو سب کو یہ سبق ملا اور پھر چکوا نے بتایا کہ اس کے بعد سے سارا گاؤں جو ہے، سارے جانور، خشکی کے اور ہوا میں اڑنے والے اور پانی میں رہنے والے اور لوگ، سب مل جل کر ہنسی خوشی وہاں رہنے لگے۔ ٹھیک ہے، اپنا خیال رکھنا، خدا حافظ۔